सानह करबला ये वाक़या सन 61 हिजरी में पेश आया। उसके बावजूद मुसलमानों के जहनों में ये अब तक ताज़ा है। शायद इसलिए कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे थे, या इसलिए कि जबर की कुव्वतें बहुत सफाक थीं, शायद इसलिए कि ये एक अजीम जहाद था, शायद उसने मुसलमानों को सिखाया सच्चाई को कायम करने और उसके साथ कभी समझौता न करने का अज़म करना। करबला इराक का एक शहर है जो बगदाद से 100 किलोमीटर जनूब मगरिब में वाक़ है। नाम करबला लफ्ज़ कर्ब से माखूज है, जिसका मतलब है गम, और बला का मतलब है तबाही। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के ज़माने में करबला का मकाम गदेरिया, नेनवा और सेतिल फुरा भी कहलाता था। सन 60 हिजरी में हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इंतकाल हुआ और यजीद तख्त नशीन हुआ। हज़रत अमीर माविया के इंतकाल के वक्त हज़रत माविया का भतीजा यजीद का चचेरा भाई वलीद बिन उतबा बिन अबी सुफियान मदीना मुनव्वरा का गवर्नर था। वलीद ने हस्बे दस्तूर हज़रत हुसैन को पैगाम भेजा ताकि उनसे नए अमीर यजीद के लिए बैत लें। हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम ने जवाब में फरमाया कि सरेदस्त आप सोचने की मोहलत दें और इस बारे में नरमी इख्तियार करें। वलीद ने उनको मोहलत दे दी। हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम मोहलत पाकर मक्का मुअज़्ज़मा तशरीफ ले गए। दूसरी तरफ जब कूफे वालों को इसका पता चला कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तो मक्का शरीफ पहुंच गए हैं, तो उन्होंने अपने कासिद हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में रवाना किए और उनसे दरख्वास्त की कि आप कूफे तशरीफ ले आएं। हम अब आप ही के हो गए हैं, हम लोग यजीद की बैत से मुनरिफ हैं। हमने गवर्नर कूफे के पीछे नमाज जुम्मा पढ़ना भी छोड़ दिया है। उस वक्त हज़रत नोमान बिन बशीर अंसारी यजीद की तरफ से कूफे के गवर्नर थे। जब अहले कूफा की तरफ से इस किस्म की दरख्वास्तें आईं तो हजरत हुसैन ने अपने चचेरे भाई हजरत मुस्लिम बिन अकील को कूफे भेजने का प्रोग्राम बनाया ताकि वो वहां जाकर सूरत हाल का अच्छी तरह जायजा लें। अगर अहले कूफा के बयानात सही हुए तो वो खुद भी कूफे पहुंच जाएंगे। करारदाद के मुताबिक हजरत मुस्लिम बिन अकील मक्का शरीफ से मदीना मुनव्वरा पहुंचे। वहां से रास्ते की रहनुमाई के लिए 2 आदमी साथ लिए और कूफे की तरफ रवाना हो गए। जिस रास्ते से वो ले गए उसमें एक ऐसा लकुदक मैदान आ गया जिसमें पानी न मिलने के सबब प्यास से सख्त 2-4 हो गए। चनाचा उसी जगह एक रहनुमा इंतकाल कर गया। इस सूरत हाल के पेश आने पर हजरत मुस्लिम बिन अकील ने हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम को एक खत लिखकर कूफे जाने से माजरत चाही, लेकिन हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम ने माजरत कबूल करने से इनकार कर दिया और लिखा कि आप जरूर कूफे जाएं। हजरत मुस्लिम बिन अकील कूफे की तरफ चल दिए। वहाँ पहुंचकर एक शख्स ओसजा नामी के घर कयाम फरमाया। जब अहले कूफा में हजरत मुस्लिम बिन अकील की तशरीफ आवरी का चर्चा हुआ तो वो खुफिया तौर पर उनके यहाँ आए और उनके हाथ पर हजरत हुसैन के लिए बैत करने लगे। चुनाचा 12,000 अशखास ने बैत कर ली। दूसरी तरफ यजीद का एक कारिंदा अब्दुल्ला बिन मुस्लिम बिन शोबा हजरमी को इसका पता चला तो उसने सारी कार्रवाई की इत्तला गवर्नर कूफे नोमान बशीर को दे दी और साथ ही कहा कि या तो आप वाक़तन कमजोर हैं या कूफे वालों ने आपको कमजोर समझ रखा है। देखते नहीं कि शहर की सूरत हाल मखदूश हो रही है। इस पर हजरत नोमान ने फरमाया कि मेरी ऐसी कमजोरी जो बड़े बनाए इताअत इलाही हो वो मुझे इस कुव्वत और ताकत से ज्यादा पसंद है जो उसकी मासियत में हो। मुझसे ये नहीं हो सकता कि जिस अमर पर अल्लाह ताला ने पर्दा डाले रखा है खामुखा उस पर्दे को फाश करूं। इस पर अब्दुल्ला मस्कूर ने यह सारा माजरा यजीद को लिख कर भेजा। यजीद ने अपने एक आजाद करदा गुलाम सरहुन नामी से इस बारे में मशवरा लिया। उसने कहा अगर आपके वालिद जिंदा होते और आपको कोई मशवरा देते तो उसे कबूल करते। यजीद ने कहा जरूर। सरहुन ने कहा तो फिर मेरा मशवरा यह है कि आप कूफे की गवर्नरशिप उबैदुल्लाह बिन जियाद के सुपुर्द कर दें। इधर सूरत हाल ऐसी थी कि उन दिनों यजीद उबैदुल्लाह मस्कूर पर नाराज था और बसरा की गवर्नरशिप से भी उसे माजूल करना चाहता था, मगर सरहुन के मशवरे पर उसने इज़हार पसंदीदगी करते हुए बसरा के साथ कूफे की गवर्नरशिप भी उबैदुल्लाह बिन जियाद को नामजद कर दिया और लिख दिया कि कूफे पहुंचकर मुस्लिम बिन अकील को तलाश करो, अगर मिल जाए तो इसको कत्ल कर दो। और यहाँ ये हुआ कि जब उबैदुल्लाह को पता चल गया कि हजरत मुस्लिम बिन अकील हानी के मकाम पर हैं, तो उसने कूफे के सरकर्दा लोगों से कहा कि क्या बात है, हानी मेरे पास नहीं आए। उस पर हाजरीन से एक शख्स मोहम्मद बिन अशब चंद हमराइयों के साथ हानी के यहाँ गए तो वो अपने दरवाजे पर मौजूद थे। इब्ने अशब ने कहा गवर्नर साहब आपको याद फरमाते हैं और आपके अब तक न हाजिर होने को बहुत महसूस करते हैं, लिहाजा आपको चलना चाहिए। चुनाचा उनके जोर देने पर हानी उनके साथ हो लिए और उबैदुल्लाह के पास पहुंचे। इत्तफाक से उस वक्त काजी शरी भी इब्ने ज़ियाद के पास मौजूद थे। उनसे मुखातिब होकर उसने कहा देखो इस हानी की चाल खोट की मजर है। फिर इतने में वो उसके पास आ गया और कहा हानी मुस्लिम बिन अकील कहाँ है? उसने कहा मुझे इल्म नहीं। इस पर उबैदुल्लाह बिन जियाद
زیاد نے 3000 درم دینے والے غلام کو اس کے سامنے کر دیا۔ ہانی بالکل لاجواب ہو گئے، البتہ اتنا کہا کہ میں نے انہیں اپنے گھر بلایا نہیں بلکہ وہ خود میرے گھر آ کر ٹھہر گئے ہیں۔ ابن زیاد نے کہا اچھا ان کو حاضر کرو۔ اس نے اس پر پسو پیش کیا تو ابن زیاد نے ان کو اپنے قریب بلوا کر انہیں زور سے چھڑی ماری۔ اس پر ہانی نے اس کے ایک محاذ سپاہی سے تلوار چھین کر عبید اللہ بن زیاد پر وار کرنا چاہا لیکن وہ کامیاب نہ ہو سکے۔ اس پر ابن زیاد نے یہ کہہ کر اب تمہارا خون حلال ہے قصر عمارت کے ایک حصے میں ان کو قید میں ڈال دیا۔ اس واقعے کی اطلاع ہانی کے قبیلہ مزج کو ہوئی تو اس نے قصر عمارت پر یلغار بول دی۔ عبید اللہ بن زیاد نے شور سنا اور پوچھا تو کہا گیا کہ ہانی کا قبیلہ ان کو چھڑانے کے لیے آیا ہے۔ اس نے قاضی شرعی کے ذریعے ان کو کہلایا کہ ہانی کو مسلم بن عقیل کا پتہ کرنے اور بعض باتوں کی تحقیق کے لیے روک لیا گیا ہے۔ خطرے کی کوئی بات نہیں، لیکن ساتھ ہی قاضی شرعی پر بھی ایک غلام کو لگا دیا یہ معلوم کرنے کے لیے کہ وہ لوگوں سے کیا کہتے ہیں۔ قاضی شرعی لوگوں کی طرف جاتے ہوئے ہانی کے پاس سے گزرے تو ہانی نے قاضی صاحب سے کہا میرے بارے میں اللہ سے ڈرنا، ابن زیاد میرے قتل کے در پہ ہے۔ تاہم قاضی شرعی نے ہجوم کو ابن زیاد والی بات کہہ کر مطمئن کر دیا اور لوگ بھی یہ سمجھ کر مطمئن ہو گئے کہ ہانی کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ حضرت مسلم بن عقیل کو جب ہنگامے کی اطلاع ہوئی تو انہوں نے اپنے ذرائع ابلاغ سے کوفے میں اعلان کروا دیا جس کے نتیجے میں 40,000 لوگ ان کے پاس جمع ہو گئے۔ ان کو باقاعدہ انہوں نے ایک فوجی دستے کی شکل دے دی۔ خود حضرت مسلم بن عقیل اس قلب میں ہو گئے۔ اس طرح 40,000 کا یہ لشکر جرار قصر عمارت کی طرف روانہ ہو گیا۔ عبید اللہ بن زیاد کو اس کی اطلاع ہوئی تو اس نے اہلیان کوفے کو اپنے قصر میں بلایا۔ جب یہ لشکر قصر عمارت تک پہنچ گیا تو سرداران کوفے نے اپنے قبیلے کو دیواروں کے اوپر سے گفتگو کر کے سمجھانا شروع کیا۔ اب تو حضرت مسلم بن عقیل کی فوج کے آدمی کھسکنے شروع ہوئے اور ہوتے ہوتے شام تک صرف 500 رہ گئے، حتیٰ کہ رات کے اندھیرے تک وہ بھی چل دیے۔ جب حضرت مسلم بن عقیل نے دیکھا کہ وہ تنہا رہ گئے ہیں تو وہ بھی وہاں سے چل پڑے۔ راستے میں ایک مکان کے دروازے پر پہنچے تو ایک خاتون اندر سے آپ کی طرف نکلی۔ آپ نے اس کو پانی پلانے کے لیے کہا تو اس نے پانی تو پلا دیا لیکن اندر واپس چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد پھر باہر آئی تو آپ کو دروازے پر دیکھ کر اس نے کہا اے اللہ کے بندے، آپ کا اس طرح بیٹھنا مشکوک ہے، یہاں سے چلے جائیں۔ آپ نے کہا میں مسلم بن عقیل ہوں، کیا تم مجھے پناہ دو گی؟ اس نے کہا ہاں آ جائیے۔ آپ اندر چلے گئے لیکن کرنا خدا کا یہ ہوا کہ اس عورت کے لڑکے نے محمد بن اشعث مذکور کو اطلاع دے دی جس نے فوراً عبید اللہ بن زیاد تک خبر پہنچائی۔ اس نے اس کے ہمراہ پولیس کو روانہ کر دیا اور ان کو حضرت مسلم بن عقیل کی گرفتاری کا حکم دے دیا۔ پولیس نے جا کر مکان کا محاصرہ کر لیا جبکہ حضرت مسلم کو خبر تک نہ ہو سکی۔ جب خود کو انہوں نے محصور پایا تو تلوار سونت کر نکل آئے اور پولیس کے مقابلے کی ٹھان لی، لیکن ابن اشعث نے ان کو روک کر کہا کہ میں ذمہ دار ہوں، آپ محفوظ رہیں گے۔ پس وہ حضرت مسلم بن عقیل کو ابن زیاد کے پاس پکڑ کر لے گئے۔ چنانچہ ابن زیاد کے حکم سے انہیں قصر عمارت کی چھت پر لے جا کر قتل کر دیا اور ان کی لاش بازار میں لوگوں کے سامنے پھینک دی گئی۔ نیز اس کے حکم سے ہانی کو کوڑے کرکٹ کی جگہ تک گھسیٹتے ہوئے لے جا کر سولی دے دی گئی۔ ادھر حضرت مسلم بن عقیل چونکہ خط لکھ چکے تھے، 12,000 اہل کوفہ نے بیعت کر لی ہے، حضرت حسین جلد از جلد تشریف لے آئیں، اس لیے حضرت حسین علیہ السلام مکہ شریف سے کوفے کی طرف روانہ ہو گئے۔ جب قدسیہ کے 3 میل کے فاصلے پر تھے کہ حور بن یزید تمیمی حضرت حسین کے قافلے کو ملا۔ اس نے کہا کہاں تشریف لے جا رہے ہو؟ آپ نے فرمایا کوفے۔ اس نے کہا وہاں تو کسی کی خیر کی توقع نہیں، آپ کو یہاں سے ہی واپس جانا چاہیے۔ پھر کوفیوں کی بے وفائی اور حضرت مسلم کے قتل کی پوری روداد آپ کو سنائی۔ سارا قصہ سن کر حضرت حسین نے تو واپسی کا ارادہ کر لیا، لیکن حضرت مسلم کے بھائیوں نے یہ کہہ کر واپس جانے سے انکار کر دیا کہ ہم خون مسلم کا بدلہ لیں گے یا خود مارے جائیں گے۔ اس پر حضرت حسین علیہ السلام نے فرمایا تمہارے بغیر میں جی کر کیا کروں گا؟ اب وہ سب کوفے کی طرف روانہ ہوئے۔ جب آپ کو ابن زیاد کی فوج کا ہراول دستہ نظر آیا تو آپ نے کربلا کا رخ کر لیا اور وہاں جا کر ایسی جگہ پر پڑاؤ ڈالا جہاں ایک ہی طرف سے جنگ کی جا سکتی تھی۔ چنانچہ خیمے نصب کر لیے۔ اس وقت آپ کے ساتھ 45 سوار اور 100 کے قریب پیدل تھے۔ دوسری طرف عبید اللہ بن زیاد نے عمر بن سعد کو جو کہ کوفے کا گورنر تھا ان کو بلایا اور ان سے کہا کہ اس شخص کے معاملے میں میری مدد کریں۔ عمر بن سعد نے کہا مجھے تو معاف ہی رکھیں۔ ابن زیاد نہ مانا۔ اس پر عمر بن سعد نے کہا ایک رات سوچنے کی مہلت تو دے دیجیے۔ عبید اللہ بن زیاد نے کہا ٹھیک ہے سوچ لو۔ ابن سعد نے رات بھر سوچنے کے بعد آمادگی کی اطلاع دے دی۔ اب عمر بن سعد حضرت حسین کی خدمت میں حاضر ہوا۔ حضرت حسین نے ان کے سامنے یہ تجویز رکھی کہ دیکھو 3 باتوں میں سے ایک بات منظور کر لو، یا مجھے کسی اسلامی سرحد پر چلے جانے دو، یا مجھے موقع دو کہ میں براہ راست یزید کے پاس پہنچ جاؤں، اور یا پھر یہ کہ جہاں سے آیا ہوں وہیں واپس چلا جاؤں۔ چنانچہ عبید اللہ بن زیاد نے یہ بات نہ مانی اور جنگ شروع ہوئی جس میں اہل بیت کے ساتھ ایک ایک کر کے سارے شہید ہو گئے۔ ان کا صرف ایک لڑکا بچا رہ گیا تھا اور وہ بچہ علی بن حسین زین العابدین تھے جو روایت کے راوی ابو جعفر الباقر کے والد تھے۔ یہ عورتوں کے ساتھ تھے اور بیمار تھے۔ ابن زیاد نے حکم دیا اس بچے کو بھی قتل کر دیا جائے۔ حضرت زینب بنت علی اس کے
کے اوپر گر پڑی اور فرمایا کہ جب تک میں قتل نہ ہو جاؤں گی اس بچے کو قتل نہ ہونے دوں گی۔ اس صورتحال کے نتیجے میں ابن زیاد نے اپنا یہ حکم واپس لے لیا اور بعد میں اسیران جنگ کو یزید کے پاس بھیج دیا۔ جب حضرت حسین علیہ السلام کے یہ بچے یزید کے دربار میں پہنچے تو چند درباریوں نے حسب دستور یزید کو تہنیت فتح پیش کی۔ ان میں سے ایک شخص نے یہاں تک جسارت کر ڈالی کہ ایک لڑکی کی طرف اشارہ کر کے کہا، امیر المومنین یہ مجھے دے دیجئے۔ یہ سن کر حضرت زینب بنت علی نے کہا، بخدا یہ نہیں ہو سکتا بجز اس صورت میں کہ یزید دین الہی سے نکل جائے۔ پھر اس شخص نے دوبارہ کہا تو یزید نے اسے ڈانٹ دیا۔ اس کے بعد یزید نے ان سب بیبیوں کو محل اسرار میں بھیج دیا، پھر ان کو تیار کرا کے مدینہ روانہ کر دیا۔ اللہ حافظ۔